رحم الله من قرأ الفاتحة بسم الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على اشرف الانبياء والمرسلين مولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لعنت الله الدائمة الباقية الأبدية على أعدائهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صلوات پڑھیں بر محمد اللہ محمد و آل محمد عزیزان محترم اور بزرگان گرامی قدر یہاں اس سلسلہ گفتگو کے لیے میں انشاءاللہ جن ایام میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں میری کوشش رہے گی کہ عنوان سخن کربلا اور درس حریت و آزادی اور یہ عرائض میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا لیکن آج کی گفتگو میں جس آیہ کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے اس سے سہارا لیتے ہوئے موضوع سخن کو مشخص کرنا ہے مقصد خلقت انسان کا جو اللہ نے معین کیا ہے اور بتایا ہے وہ اللہ کی عبادت ہے عبادت فرما برداری اور اطاعت الہیہ کا نام ہے یعنی انسان اپنی زندگی کو مرضی الہی کا پابند بنا دے رضا الہی کا پابند بنا دے اسے کہتے ہیں بندگی اور عبادت اور یہی وہ چیز ہے کہ جو انسان کے مقصد زندگی کو طے کرتی ہے ہدف زندگی کو طے کرتی ہے تمہیدی مرحلے میں میں آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کروں اور شاید میں نے پہلے بھی یہ بات آپ کی خدمت میں عرض کی ہو کہ عبادتیں جتنی بھی ہیں بندگیاں جتنی بھی ہیں اس میں ایک واحد اور مشترک مقصد ہے انسان کا اور وہ ہے رضاء پروردگار کو حاصل کرنا اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی اعمال مذہب نے دین نے ہمیں بتائے ہیں اور ہم ان پر عمل کرتے ہیں ان کی شکلیں بدل جاتی ہیں طریقہ بدل جاتا ہے عمل کرنے کا انداز بدل جاتا ہے عمل کرنے کی جگہ بدل جاتی ہے مگر جو مقصد ہے وہ کبھی نہیں بدلتا مثلا وضو جب ہم کرتے ہیں تو اس کا طریقہ کچھ اور ہے نیت کے الفاظ کچھ اور ہیں اس کے بعد وضو کے بعد نماز کے لیے مثلا کھڑے ہوتے ہیں تو نماز کا طریقہ کچھ اور ہے اس کے اعمال کچھ اور ہیں اس کی شکل و صورت وضو سے نہیں ملتی اگر روزہ رکھ رہے ہیں تو وہ بھی عبادت ہے مگر اس کی شکل و صورت نہ نماز سے ملتی ہے نہ وضو سے ملتی ہے حج کے لیے جاتے ہیں تو جو وہاں ارکان انجام دیتے ہیں وہ ان سب سے مختلف ہیں جگہ بھی بدل جاتی ہے جو جگہ وضو کی ہے وہ نماز کی نہیں ہوتی جو نماز کی ہے وہ روزے کی نہیں ہوتی جو حج کی ہے وہ روزے اور نماز کی نہیں ہوتی مگر ایک چیز قدر مشترک ہے اور وہ یہ کہ جس عمل کے لیے بھی آپ نیت اور ارادہ کر رہے ہو اس میں زیادہ تر الفاظ بدل جاتے ہیں مگر جو روح عبادت ہے وہ نہیں بدلتی روح عبادت ہے وہ جملہ جو ہر نیت کا جزء لازم ہے وہ کیا ہے قربتل کوئی نیت ایسی نہیں ہے جس میں ہم یہ نہ کہتے ہو
यानी अमल कोई भी अंजाम दे रहे हो मगर मकसद है अल्लाह से तकर्रुब हासिल करना, यानी रिजाए परवरदिगार का हुसूल। यही से वो मरहला तय होता है कि इंसान का जाविया बंदगी क्या है, तरीका बंदगी क्या है, वो किस आइडियोलॉजी के तहत अल्लाह की इताअत कर रहा है। जो नजरिया इबादत के लिए है वो नजरिया इंसान की जिंदगी में बहुत असर डालता है। यहां से मैं आपकी खिदमत में चंद वजाहतें करूंगा। जो नजरिया इबादत का है वो हमारी जिंदगी पे असर डालता है। एक तबका है कि जो इबादत करता है अल्लाह की मगर सारे आमाल दीन को, सारे उन आमाल को जो बना में इबादत किए जाते हैं, उन्हें वो सवाब की नीयत से देखता है, यानी वो अल्लाह की जो भी इताअत करता है बगरज़े सवाब करता है। जो काम कर रहा हूं सवाब मिल जाए, मसलन नमाज पढ़ता है तो सवाब के लिए, तिलावत कुरान करता है तो सवाब के लिए, ज़ियारत आशूरा पढ़ता है तो सवाब के लिए। एक ये फलसफा है, सवाब यानी क्या, अल्लाह मुझे इस इताअत के सिले में जन्नत अता करेगा और जहन्नम के अजाब से मैं बच जाऊंगा, इसे कहते हैं सवाब। यानी आखिरत में एक इंसान का मद्देनजर क्या है, जन्नत पा लेना और जहन्नम से बच जाना, इसे सवाब कहते हैं। बहुत से आमाल हैं जो हम सिर्फ बगरज सवाब करते हैं, जैसे बिल्कुल सामने की चीज है, मसलन तिलावत कुरान, बिल्कुल सामने की बात है। आज हमारे समाज में कुरान को सिर्फ और सिर्फ इसलिए पढ़ा जाता है कि हम वहां से सवाब हासिल करना चाहते हैं, इसीलिए अगर कभी तौफीक होती है तो गर्द साफ करके हम कुरान की तिलावत करते हैं, चलिए सवाब मिल जाएगा। किसी घर में मौत हो जाए तब कुरान को ज्यादा हम नजरों के सामने रखते हैं, हम कुछ लोगों को मुअय्यन करते हैं कि वह हमारे मरने वाले के लिए कुरान पढ़े, तिलावत कुरान ज्यादा होती है। ईसाले सवाब, या कोई घर से रुखसत हो रहा है तो उसे कुरान के नीचे से निकाल दिया जाता है, या कोई बेहोश हो जाए तो उसे कुरान की हवा दी जाती है। लेकिन इंसाफ से बताइए कि क्या वाकई नुज़ूल कुरान का यही मकसद है कि हम उससे सवाब हासिल करें? नहीं, नुज़ूल कुरान का मकसद ये है कि अल्लाह ने कुरान को हमारे लिए किताबे जिंदगी बना के उतारा है, यानी एक जीता जागता इंसान जब कुरान को पढ़े तो कुरान से उन आदाब को सीखे, उन अतवार को सीखे, उस किरदार को सीखे जो जिंदगी के लिए जरूरी है। समाज में रहना है तो कैसे रहना है, माशरे में जीना है तो कैसे जीना है, लोगों के साथ हमारे ताल्लुकात हो तो कैसे हो, हम बाजारों से गुजरते हो तो किरदार क्या होना चाहिए, घर में रहते हो तो किरदार क्या होना चाहिए, अगर कहीं मंजिल इम्तिहान आ जाए तो वहां किस तरह अल्लाह की राह में साबित कदम रहना है, सब कुरान में बयान किया गया है। देखिए एक चीज है कि एक बात आपसे कहूं कि सवाब तो एक कारे खूब यानी कारे नेक का लाजमी हिस्सा है। मसलन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक चीज को आपसे और हमसे कहे कि आज से जो कानून की किताब है, जो इंडियन गवर्नमेंट का कानून है, किताबे कानून, उसको लोग पढ़ें, हम पे लाजिम किया जाए गवर्नमेंट की तरफ से। और पढ़वाना क्यों चाहती है गवर्नमेंट, इसलिए कि ताकि हम ममलकत के कवानीन से आगाह हो। मकसद क्या है, हम ममलकत के कवानीन से आगाह हो, हमें पता चले, मगर साथ ही साथ गवर्नमेंट एक ऐलान करे कि जो कुरान को, जो इस किताब को, जो कानून की किताब है, हर रोज पढ़ेगा तो उसे हर रोज 10 रुपए का नोट दिया जाएगा। अब दो लोग होंगे, एक वो होंगे कि जो इसलिए पढ़ेंगे कि उन्हें 10 रुपए मिल जाए, एक इसलिए पढ़ेंगे कि 10 रुपए भी मिले और हम कानून से आगाह भी हो, मुल्क एक अच्छे शहरी बने। तो काबिले तारीफ वो है कि जो कानून से आशना होने के लिए पढ़ रहा है उसको। बस इसी तरह कुरान है, कुरान किताबे जिंदगी है, अगर मकसद महज सवाब है तो हम अच्छे शहरी या अच्छे दीदार नहीं कहला सकते, मकसद अगर दर्स लेना होगा तो हम सही कार्य करें।
اللہ کے علاوہ۔ ایک صلوات پڑھیے اگر محمد آل محمد۔ فائدہ یہ بھی ہے کہ مجھے زیادہ زور صرف نہیں کرنا پڑے گا، آج کل خستگی بہت زیادہ ہے، تسلسل کے ساتھ سفر دیگر چیزیں ہیں، تو آپ بڑی توجہ سے سن رہے، اسی طرح سن لیجیے چند مطالب اور آج کی گفتگو میں۔ تو اب قرآن اصل میں ہے کتاب زندگی، اور ہم نے اس کو جس طرح لیا ہے فلسفہ ثواب نے، قرآن کے مطالب معانی اور مفہوم کو ہماری نظروں سے اوجھل کر دیا ہے، اور اب حد یہ ہے کہ ہم محض قرآن کو ثواب کے لیے پڑھتے ہیں، بلکہ ایک عظیم مفکر ہے ایران کے، ڈاکٹر علی شریعتی، بڑا نام ہے، ایک عظیم ترین شخصیت گزری ہے ایران میں ڈاکٹر علی شریعتی کی، ایک مفکر اسلامی ہے، کسی مقام پر وہ تڑپ کے کہتے ہیں اے قرآن ہم تیری بارگاہ میں شرمندہ ہیں، اظہار ندامت کرتے ہیں، اظہار پشیمانی کرتے ہیں کہ تو ہمارے لیے زندگی کی کتاب بن کے آیا تھا، ہم نے تجھے موت کی کتاب بنا لیا۔ جانتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے یہاں بھی کم و بیش یہی ہے، مملکت ایران میں بھی ایسا ہی تھا اور آج کل بھی ہے، کہ جب کسی محلے میں یا گلی میں کسی کی موت ہو جاتی ہے تو وہ صاحب خانہ جس کے یہاں موت ہوتی ہے، وہ گلی کے نکڑ پر ایک جگہ ایک میز رکھتا ہے، اس کے اوپر ایک سیاہ کپڑا باندھ دیا جاتا ہے، اس کے ساتھ ٹیپ ریکارڈر کے اوپر کیسٹ لگا دی جاتی ہے، مسلسل تلاوت قرآن ہوتی رہتی ہے۔ وہاں سے گزرنے والا ہر آدمی جو محلے یا گلی سے گزرتا ہے، تلاوت قرآن کی آواز سن کے یہ اندازہ لگا لیتا ہے کہ آج اس گلی میں کسی کی موت ہو گئی ہے۔ ہمارے یہاں بھی عام طور سے اہتمام ہے۔ تو شریعتی کہتے ہیں قرآن ہم تیری بارگاہ میں شرمندہ ہیں کہ تو ہمارے لیے کتاب زندگی بن کے آیا تھا، ہم نے تجھے موت کی کتاب بنا لیا۔ رئیس الواعظین علامہ کرار حسین صاحب علی اللہ مقامہ نے بھی ایک جگہ پہ یہ بات کہی ہے کہ ہمارے یہاں بے ہوش اگر کوئی ہو جائے تو اسے قرآن کی ہوا دی جاتی ہے۔ عزیزوں، جسے حالت ہوش میں قرآن کوئی فائدہ نہ پہنچا سکے، اسے بے ہوشی کی حالت میں کیا فائدہ پہنچائے۔ ایک صلوات پڑھے بر محمد آل محمد۔ قرآن کی معنویت اور عظمت اور افادیت، اس بات کا یہ مطلب ہرگز نہ لیجئے گا کہ ہم ایسے موقعوں پہ قرآن سے فائدہ نہ اٹھائیں، نہیں، کہنا یہ ہے کہ قرآن صرف اس لیے نازل نہیں ہوا ہے جس طرح ہم لیتے، تو عرض یہ کرنا ہے، مجھے ایک ہے نظریہ ثواب دین کے بارے میں، یعنی ہم جو کریں گے اس سے ثواب حاصل کرنا ہے۔ دوسرا نظریہ اعمال دین کے بارے میں یہ ہے کہ انسان ہر چیز سے بے نیاز ہے، صرف وہ اس لیے عبادت کرتا ہے کہ اسے رضائے پروردگار حاصل ہو جائے، یہ دوسرا نظریہ ہے، یعنی میرا رب اس سے راضی ہو جائے۔ میں نے آپ کی خدمت میں بات اس لیے عرض کی کہ آج کم و بیش ساری دنیا اسلام اگر دین سے وابستہ ہے تو سب کے اوپر غلبہ ہے نظریہ ثواب کا، مگر الحمدللہ ہم وہ ہیں جن کا رشتہ عقیدت و محبت ملتا ہے اس ذات گرامی سے جس نے بڑے فخر کے ساتھ اعلان کیا، پروردگار علی نے تیری عبادت نہ تو شوق جنت میں کی ہے نہ خوف جہنم سے کی ہے، بلکہ تجھے لائق بندگی پایا اس لیے بندگی کی۔ ایک صلوات پڑھے بر محمد علیہ وسلم۔ تو ہماری عبادت کا زاویہ کہاں سے ملتا ہے؟ ذات مولا متقیان سے۔ یہ ایک الگ نظریہ ہے عبادت کے بارے میں، اے میرے پروردگار میں نے تیری عبادت نہ تو جنت کی چاہت میں کی ہے اور نہ جہنم کے ڈر سے کی ہے، یہ ہے آزاد مردوں کی عبادت، تجھے میں نے لائق عبادت پایا اس لیے میں نے تیری عبادت کی۔ پھر اس کی بات بھی مولانا وضاحت کے ساتھ ارشاد فرمائی، فرماتے ہیں وہ لوگ کہ جو اللہ کی عبادت جنت کی چاہت میں کرتے ہیں، ان کی عبادت تاجروں کے جیسی عبادت ہے، عبادت تاجروں کے جیسی ہے،
एक ताजिर क्या करता है, तिजारत करता है, इन्वेस्टमेंट करता है, सुबह से निकलता है मुख्तलिफ जगहों के चक्कर लगाता है, मुख्तलिफ मीटिंग अटेंड करता है, माल को इंपोर्ट करता है, एक्सपोर्ट करता है, जितना कुछ है जितनी मेहनत करता है, क्यों करता है? ताकि जो कर रहा है उसके सिले में प्रॉफिट हासिल हो, बिल्कुल सामने की बात है। तो मौला फरमाते हैं जिनकी इबादत और बंदगी महज जन्नत के लिए है तो उनकी इबादत ताजिरों के जैसे इबादत है, उसमें गरज शामिल है इंसान की, और जो जहन्नम के डर से करते हैं उनकी इबादत गुलामों के जैसी इबादत है। यानी अगर मालिक का कहना ना माना, आका के ऑर्डर को तामील ना किया तो खाल उधेड़ देगा। तो दो नजरिए हो गए, एक नजरिया है सवाब, एक नजरिया हक बंदगी की अदायगी जो मौलाए मुत्तकियान ने रखा। यानी मेरे परवरदिगार तू लायक इबादत है तो मैंने तेरी इबादत की, ये शान है इबादत अहले बैत की और हम भी उनके पैरोकार हैं। अब आइए जरा नतीजों की तरफ। मैंने जो आपकी समाखराशी की है इस मौजूद गुफ्तगु को यहां तक लाकर, उसका नतीजा आप तक देना चाहता हूं, और वो ये है कि जो उस नजरिए के तहत इबादत करेगा कि मुझे जन्नत मिल जाए और जहन्नम से बच जाऊं, गोया ये इंसान इबादत के नतीजे में कल आसानी चाहता है, सख्ती से बचना चाहता है। जन्नत आराम ही आराम का नाम है, जन्नत सुकून ही सुकून का नाम है, और जहन्नम अजाब मुसलसल का नाम है। वो सख्तियां ही सख्तियां हैं, ऐसी सख्तियां जिसका इंसान आज तस्वुर भी नहीं कर सकता, ऐसा अजाब। तो जिसकी इबादत सवाब के लिए है, यानी कल वो आराम चाहता है, सुकून चाहता है, सख्ती से बचना चाहता है, तो याद रखिए उसकी इबादत का सिलसिला सिर्फ वहीं तक जारी रहेगा जहां तक आसानियां होंगी। जहां सख्ती आएगी वहां उसके कदम मैदान इबादत में टिक नहीं सकते। क्यों? इसलिए कि ये सख्तियों से बचने ही के लिए तो इबादत कर रहा है, कल आसानी चाहिए। तो इबादत तभी तक करेगा जब तक आसानियां होगी, वहां मैदान से हट जाएगा बंदगी के जहां सख्तियां आएंगी। चूंकि ये आराम चाहता है और सख्ती से बचना चाहता है, मगर जिनका जाविया इबादत हक बंदगी को अदा करना होता है उनके कदम सख्त मौके पर भी मैदान से हटते नहीं है। साबित हो गया करबला में, एक तबका वो था जो जन्नत का लालची था, मुसल्ले लश्कर यजीद भी लेके आया था, मगर जब मायका पड़ा तो उन्होंने अपने मुसल्ले समेट दिए, हुसैन वालों ने बहसते हुए तीरों में अपने मुसल्लों को बिछा के बताया। हुसूले जन्नत के लिए इबादत करता है सिर्फ, वो सख्तियों में इबादत पे साबित कदम नहीं रह सकता। मगर जिसका मकसद रज़ाए परवरदिगार का हुसूल हो, मेरे माबूद सख्तियां कितनी भी पड़ जाए, मसाइब कितने भी आ जाए, मगर मुझे सिर्फ तेरी रजा चाहिए, इसलिए कि रज़ाए परवरदिगार से बढ़कर इस कायनात में कोई शय नहीं। ये वो जाविया इबादत है बंदगी के बारे में, ये वो नजरिया है कि जो इंसान को सिबात कदम अता करता है। वगरना नमाजी तो बहुत थे, मगर सख्तियों में राह इलाही पे साबित रहने वालों ने बता दिया कि उनकी शान इबादत कुछ और होती है, और तभी ऐसी जात मुकद्दसा को आवाज आती है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना इर्जई इला रब्बिकि राज़ियतन मर्ज़िया। जब साथ कोई ऐसा किरदार अदा करती है तब आवाज आती है, ए नफ्स मुतमईन मेरी तरफ पलटा और मेरी जन्नत में दाखिल हो जा, कि तेरा रब तुझसे राजी है। ये मामूली मंजिल नहीं है। तो बात है नतीजों की, दोनों नतीजे दोनों नजरिए इंसानी जिंदगी में असर डालते हैं। इबादत हम किस लिए करते हैं, दोनों जाविया इबादत जिंदगी में अपने नतीजे छोड़ता है। नहीं साबित कदम रहते वो लोग राहे इताअत में जिन्हें आराम की तलब होती है, वो साबित कदम रहते हैं जो मर्जी इलाही के लिए कदम उठाते हैं। देखिए ना, इब्राहिम खलील कितने अजीम पैगंबर खुदा हैं, उलिल अज़्म पैगंबरों में से हैं, और उनमें भी बुजुर्ग तरीन हस्ती हजरत इब्राहिम,
علم پیغمبروں میں ایک عمر اللہ کے دین کی خدمت کی، تبلیغ دین توحید کا پیغام پہنچایا، لوگوں کو بندگی کا راستہ دکھایا، اتنی سختیاں برداشت کی کہ نمرود جیسے خدائی کے دعوے دار سے آپ نے مقابلہ کیا۔ ابھی بات کہنے کے لیے بہت آسان ہے مگر سمجھنے کے لیے بہت مشکل ہے۔ ابراہیم جس سے مقابلہ کر رہے تھے وہ ایک شہنشاہ تھا، ایک حکومت کا مالک تھا، اور چھوٹی موٹی مملکت نہیں بہت بڑی امپائر کا مالک تھا، لیکن اس کے ذہن میں ایک خناس تھا کہ وہ خدائی کا دعوے دار تھا، چونکہ ساری چیزیں اس کے قبضہ اختیار میں تھی، لوگوں کی گردنیں اس کے سامنے جھکتی تھیں۔ ایسے نمرود سے مقابلہ کرنا آسان بات نہیں ہے صاحب۔ ہم جیسے لوگ مذہب کی خاطر، دین کی خاطر محلے کے کسی بدماش سے پنگا لینے کو تیار نہیں ہوتے، اور وہ اس سے بھڑ گئے جو خدائی کا دعوے دار تھا۔ جو فرما رہے، ایک دن آپ ان کے بتخانے میں داخل ہوئے، سارے بتوں کو یکسر توڑ ڈالا، اور جب یہ سب نے دیکھا شاہی محل سے مربوط اور وابستہ عبادت کدا جس میں سارے بتوں کو توڑ ڈالا، اور اب اس اتنی بڑی خدمت کے سلے میں دین الہی کی جو ابراہیم نے کی، ایک دن ابراہیم کو آگ میں جھونکا جانے لگا، نارے نمرود میں ابراہیم کو ڈالا گیا۔ آپ سن، ایسی آگ کہ جس کے شعلے آسمان سے باتیں کر رہے تھے، جس کی تپش اتنی بلندی تک جا رہی تھی کہ کوئی پرندہ بھی اس کے اوپر سے پر نہیں مار سکتا تھا، ابراہیم کو بھی ایک منجلیت میں رکھ کے پھینکا گیا۔ منجلیت لکڑی کی ایک وہ مشین ہوتی تھی اس زمانے کی، جس کو آپ نے دیکھا ہوگا آج کل بھی کہیں، کہ جس میں بڑے بڑے پتھر رکھ کر دور سے پھینکے جاتے تھے، جس سے قلعے کی دیواریں توڑی جاتی تھی۔ ایک بڑی مشین ہوتی تھی لکڑی کی جس میں گوپھن ہوتی ہے دور سے پھینکنے کی، منجنیت میں ابراہیم کو رکھ کر پھینکنا اس بات کی دلیل ہے کہ آگ کی تپش اتنی دور تک آ رہی تھی کہ خود پھینکنے والے بھی اس کے قریب نہیں جا سکتے تھے۔ آپ نے سمجھ لیا، تو کیسی آگ ہوگی جس کے شعلے آسمان سے باتیں کرو۔ اب اس مقام پر سب بے چین تھے مگر ابراہیم مطمئن تھے۔ کیوں مطمئن تھے؟ سبحان اللہ اگر مقصد اطاعت صرف آگ سے بچنا ہوتا، آتش سے بچنا ہوتا، تو ایک بار تو اللہ کی بارگاہ میں کہتے، پروردگار اسی آگ سے بچنے کے لیے تو تیرے دین کی اتنی خدمت کی ہے، مگر نہ کہنا اس بات کی دلیل ہے کہ ابراہیم بتانا چاہتے تھے میرے رب مجھے تیری رضا چاہیے، اگر تیری رضا جلنے میں ہو تو جل جاؤں گا، مگر تیری رضا سے قدم پیچھے نہیں۔ ایک صلوات پیغمبر محمد علیہ وسلم، نظریہ کا جس نظریہ کے تحت انسان عبادت کر رہا ہے۔ اگر ابراہیم کا مقصد بندگی صرف آتش جہنم سے بچنا ہوتا تو کم از کم ایک بار تو کہتے، پروردگار اتنی مشکلات برداشت کی، اتنے دل سے تیرے دین کی خدمت کر رہا ہوں، ابراہیم سے اتنے بڑے بڑے پنگے میں نے مول لیے ہیں، تو کیا آج جل جاؤں؟ اس جلنے سے بچنے کے لیے تو عبادت ہے۔ کہ نہیں، خاموش مطمئن ترین فرد اگر وہاں کوئی تھا تو ابراہیم خلیل، اور اتنا اطمینان کہ جب پھینک دیا گیا تو ابھی آگ اور ہوا کے بیچ میں تھے کہ جبرائیل امین جیسا فرشتہ آ کے کہتا، ابراہیم کچھ مدد ودد کی ضرورت ہے؟ تو ابراہیم نے بڑے اطمینان سے مسکرا کے کہا، جبرائیل جاؤ، تم چلے جاؤ، مجھے مدد کی ضرورت ہے مگر تم سے نہیں، اس کی مرضی، وہ چاہے تو بچا لے، وہ چاہے تو میں چل جاؤں گا۔ یہ حق کا بندگی، ایک صلوات پیغمبر محمد علیہ وسلم۔ وہ بات بھی ذہن نشین رکھیے گا کہ جو حق کے بندگی کو ادا کرنے کے لیے عبادت کرے گا اور جسے رضا پروردگار حاصل ہو جائے، تو آگ تو کیا، کائنات کی کوئی شے بھی اسے ضرر نہیں پہنچا سکتی، اس لیے کہ اس نے مقصد بندگی کو جنت، خوشی، آرام، رضائے الہی ہی کا دوسرا نام ہے۔
اس لیے کہ مولا نے آتش جہنم کو اللہ کی ناراضگی بھی قرار دیا. آپ اگر میرے پاس وقت نہیں ہے میں بہت زیادہ بات گنجلک ہو جائے گی اگر میں آپ کی خدمت میں دعائے کمیل کے وہ فقرے نوٹ عرض کروں کہ جہاں مولا نے خود ارشاد فرمایا الہی صبر تو علی ہر ناری فکیف اصبر علی فراقی. اس لیے کہ جہنم ہے اللہ کی ناراضگی کی جگہ جہاں بس وہ ہوں گے جن سے اللہ ناراض ہوگا. مولا فرماتے ہیں پروردگار میں آتش جہنم کی حرارت اور گرمی کو تو برداشت کر سکتا ہوں مگر تیری ناراضگی کو برداشت نہیں کر سکتا کیونکہ وہ جگہ ہے جہاں وہ ہوں گے جس پہ تو نے اپنا غضب نازل کیا ہوگا. تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ بندگی کیا زاویہ بندگی جس نظریے سے ہوگا وہ انسان کی زندگی میں اثر انداز ہوگی. آرام آخرت کے لیے اگر عبادت ہے تو تب تک انسان بڑی آسانی سے کرے گا جب تک آسانیاں ہیں, مگر سخت منزل آتے ہی قدم پیچھے ہٹا لیے جائیں اور یہ وہ عبادت کے وہ اثرات. ہمارا ایک عقیدہ ہے اور اس عقیدے کے لیے ہمارے پاس آیات قرآنی کی دلیلیں موجود ہیں, اور وہ عقیدہ یہ ہے کہ جو رضائے پروردگار ہے وہی رضائے اہل بیت ہے. آل محمد کی رضا اور اللہ کی رضا کوئی جدا اور الگ چیز نہیں ہے, اس لیے کہ قرآن نے بارہا اعلان کیا رضی اللہ عنہم و رضوا اہل بیت کے لیے ارشاد فرماتا ہے اہل بیت تم وہ ہو جن سے اللہ راضی ہے اور تم وہ ہو کہ جو اپنے اللہ سے راضی ہے. وَمَا تَشَاؤُنَ إِلَّا إِنَّ شَاءَ اللَّهُ اے اہل بیت تم کچھ نہیں چاہتے بس وہی چاہتے ہو جو رب چاہتا ہے. تو ہمارا یہ اعتقاد اور عقیدہ ہے کہ آل محمد علیہ السلام کی رضا اور رضا پروردگار کوئی الگ چیز نہیں ہے, اس میں دوئیت نہیں ہے. آل محمد رضا پروردگار کے مالک ہیں, یعنی جو یہ چاہتے ہیں وہی رب چاہتا ہے, جو رب چاہتا ہے وہی یہ چاہتے ہیں. لہذا اس اصول کے تحت یہ کہا جا سکتا ہے کہ جو انسان زندگی میں آل محمد سے وابستہ ہونا چاہتا ہے اسے بھی غرض ان کے عشق سے یہی رکھنی ہے جو اطاعت الہی کے لیے. غور فرمائیے گا میری بات پہ, ابھی نتیجہ دے دو. غرض یہی رکھنا ہے جو عبادت کے لیے مولا نے کہی. یعنی اگر میں یہ جملہ کہوں بارگاہ مولا متقیان میں یا امیر المومنین جس طرح آپ کی عبادت صرف اس لیے ہے کہ رب راضی ہو جائے نہ جنت کے لیے نہ جہنم کے لیے, آج ہم بھی آپ کے چاہنے والے آپ کی خدمت میں یہی عرض کریں گے کہ ہماری محبت بھی آپ سے نہ جہنم کے لیے ہے نہ جنت کے لیے, بس اس لیے ہے کہ آپ لائق محبت ہے تو ہم محبت کریں. ایک صلوات پڑھے بر محمد والے. اور ہم اپنے اس دعوے میں سچے ہیں. کیوں سچے ہیں؟ اس لیے کہ آل محمد کے چاہنے والوں نے بھی کردار کے وہی نمونے رکھے ہیں. کتنا بھی سخت مقام آ گیا ہو, کتنی بھی دشوار منزل ہو, زبانیں کاٹ دی گئی ہو, گھر لوٹ لیے گئے ہو, بچوں کو تہ تہ کر دیا گیا ہو, مگر کسی بھی سخت منزل پہ آل محمد کے چاہنے والوں نے ان کے عشق کے راستے سے قدم پیچھے نہیں ہٹایا. آج کربلا کے ماتمدار ہیں ہم, حسین مظلوم کے آزادار ہیں ہم, اس فرش آزاد پہ ہم کیوں آتے ہیں؟ کیا جنت لینے کے لیے؟ کیا صرف جہنم سے بچنے کے لیے؟ نہیں, ہر آزادار اس فرش پر جب آتا ہے تو نہ اسے تصور جنت ہوتا ہے نہ تصور جہنم ہوتا ہے, وہ تو بس اس لیے آتا ہے کہ فاطمہ زہرا ہم سے راضی ہو جائے, حسین مظلوم ہم سے راضی ہو جائے. ایک صلوات پڑھیے بر محمد والے. مولا وہ آپ کا اختیار ہے کہ اس کے صلے میں آپ کیا دیں گے, مگر ہم صلے کے لیے نہیں آتے. حسین مظلوم ہم آپ کا ماتم صرف اس لیے کرتے ہیں کہ آپ اس لائق ہیں کہ آپ پہ آنسو بہائے جائیں, آپ اتنے مظلوم ہیں کہ آپ پہ گریا کیا جائے, اور یہ وہ پاکیزگی ہے وجود کی جو ہم ثابت کرتے ہیں بارہ. عزیزوں میں نے کہا اگر سختی آتی ہے
تو جو آسانی کے لیے عبادت کر رہا ہے وہ منزل عبادت پہ ثابت قدم نہیں رہ سکتا. آج اس شیعہ قوم کے جلوس ہائے عزا پر اس کی مجلسوں میں جتنے بم بلاسٹ ہوتے ہیں گولیاں برسائی جاتی ہیں مگر عزاداروں کی تعداد میں کمی نہ آنا اس بات کی دلیل ہے کہ نہ ہم آگ سے ڈرتے ہیں نہ گولی سے ڈرتے ہیں نہ موت سے ڈرتے ہیں. عشق آل محمد کے راستے سے ہمیں نہ گولیاں ہٹا سکتی ہیں نہ تیروں کی بارش ہٹا سکتی ہے نہ شولوں کی آتش ہمیں ہٹا سکتی ہے. اس لیے کہ ہمارا زاویہ عبادت عشق اہل بیت سے صرف آگ سے بچنا نہیں ہے جبکہ ہمیں یہ معلوم ہے کہ وہ مالک جنت و کوثر ہے وہ قسیم الجنت و النار ہے وہ ان کا اختیار ہے. مگر ہمارا جو خالص جذبہ عشق آل محمد سے وہ یہ. میں ایک بات آپ کو یاد دلاؤں وہ نمونے کردار کے جو آل محمد کے چاہنے والوں نے رکھے ہیں دنیا انسانیت کی تاریخ میں کہیں تلاش نہیں کیے جا سکتے. کربلا کی زیارت کے لیے جانے والوں کی واقعات ہوں جہاں ایک جاتا تھا تو ایک گلا کٹاتا تھا جہاں مائیں اپنے گود میں اپنے بچوں کے کٹتے ہوئے گلے دیکھنے کو تیار تھی مگر مرضی زیارت حسین کے لیے جاتی تھی. عصر حاضر تک یہ سلسلہ جاری ہے. ابھی 3 محرم کی مجلس میں علی الظاہر پاکستان میں اگر آپ نے وہ کلپ دیکھی ہو جہاں علامہ حسن ظفر نقوی صاحب ممبر پہ تشریف فرما ہے دوران مجلس بم بلاسٹ ہوتا ہے اتنے بڑے مجمع میں سے کسی ایک کا اٹھ کے نہ جانا اور خطیب کا ممبر سے یہ کہنا کچھ نہیں ہوا ہے بیٹھے رہو حسین کی آزاداری نہ بموں سے رو سکتی ہے نہ ہی گولیوں سے روکی جا سکتی ہے. جناب اتنی بڑی بھیڑ میں اگر کہیں پٹاخا بھی چھوڑ دیا جائے تو لوگ ایک دوسرے کو کچلنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں مگر کسی قوم کا اطمینان یہ بتا رہا تھا کہ جو حسین کے لیے آتے ہیں وہ کسی سے خوف زدہ نہیں ہوتے. ایک صلوات پر محمد آل محمد. مقصد بندگی کیا ہے مقصد عبادت کیا ہے ہم عبادت اعضا کو کیوں کرتے ہیں. یہاں وہ جذبہ نہیں ہے کہ ہمیں صرف جنت مل جائے ہم صرف جہنم سے بچ جائیں. ہم تو ان سے عشق کرتے ہیں جو مالک جنت و کوثر ہے ہم تو ان کے عشق سے وابستہ ہیں جو قسیم الجنت و النار. یہاں غرض شامل نہیں ہے اور یہی وجہ ہے کہ ساری دنیا آج ظلم و بربریت کے سامنے جھکنے پر مجبور ہے. اگر کوئی قوم نہیں جھکتی ہے تو وہ یہی حسین کے ماتمدار ہیں جو اس فرش عزا پہ آتے ہیں. بات کردار کی ہے. ابراہیم خلیل کو جب آگ میں پھینکا گیا تو یہ نہیں دیکھا کہ میں آگ میں جلایا جا رہا ہوں بس یہ دیکھا کہ میرا رب مجھ سے راضی ہونا چاہیے. اور اللہ نے اپنی رضا کا اعلان اس طرح کیا کہ ابھی ابراہیم آگ کے حوالے نہیں ہوئے تھے کہ آگ پھولوں میں تبدیل ہو گئی. پوری دنیا نے یہ معجزہ دیکھا قرآن میں اس کا تذکرہ موجود ہے. اور بس میں نے کہا کہ چونکہ دونوں کی رضا میں مماثلت ہے اسی لیے اگر آپ دیکھیں تو حالات میں ایک جیسے ہوتے ہیں. تاریخ میں ایک واقعہ ملتا ہے ایک چاہنے والا یا محبت کا دعوے دار امام ہفتم حضرت موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں تشریف حاضر ہوتا ہے محمد والے محمد. ایک عشق اہل بیت کا دعوے دار ہے محبت کا دعوے دار ہے لمبا سفر کر کے خراسان سے مدینے آتا ہے امام کی خدمت میں. خراسان ایران کا حصہ ہے آتا ہے مدینے ایک لمبا سفر کر کے مولا کے حضور میں اور مولا سے ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کرتا ہے ابن رسول اللہ آپ اس حکومت ظلم کے خلاف قیام کیوں نہیں کرتے ظالم حکومت ہے خلافت آپ کا حق ہے مولا آپ اس حکومت ظلم کے خلاف قیام کیوں نہیں کرتے. واقعے کی مماثلت کی وجہ سے میں بات عرض کر رہا ہوں. مولا نے کہا تم کہنا کیا چاہتے ہو. کہا مولا آج ہم آپ کے چاہنے والوں کی بہت بڑی تعداد ہے جو آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار. مولا آپ کے ایک حکم پر ہماری تلواریں اپنے نیام سے نکلنے کے لیے تیار. مولا نے کہا کتنے لوگ ہیں.
کہا مولا کتنے لوگ ہیں؟ پورا خراسان کا علاقہ آپ کے چاہنے والوں سے بھرا ہے، پورے خطہ خراسان. مولا نے کتنے لوگ؟ بہت ہیں مولا، ان گنت، سب آمادہ ہیں، صرف آپ ایک اشارہ کر کے دیکھیے، ہم قیام کرنے کے لیے تیار ہیں حکومت ظلم کے خلاف. روایت کہتی ہے کہ مولا نے جب اس شخص سے یہ سنا تو ایک سوال کیا، مولا نے مسکرا کے پوچھا کہ کیا تم بھی انہی میں سے ہو؟ تو کہتا ہے مولا کیا بات کر رہے ہیں، مولا میں ان میں سے ہوں اور ان کے مین لوگوں میں سے ہوں، تبھی تو میں نمائندہ بن کے آیا ہوں، ایسے ویسے کو تھوڑے بھیج دیا جاتا. میں انہی میں سے ہوں مولا اور ان کے خاص ترین لوگوں میں سے ہوں. مولا نے کہا اچھا ٹھیک ہے. آقا نے کنیز کو حکم دیا، کنیز کو اشارہ کیا مولا نے، اور کنیز نے جو ہے وہ تندور روشن کیا، تندور میں لکڑیاں ڈالی، جب لکڑیاں جلنے لگی شولے تیار ہو گئے. آگ کے شولے جب چٹکنے لگے، تندور دہک اٹھا، تو مولا نے اس چاہنے والے کی طرف دیکھ کے صرف اتنا کہا جاؤ اس دہکتے ہوئے تندور میں کود جاؤ. جیسے ہی آقا نے اس شخص کو یہ حکم دیا، روایت کہتی ہے کہ اس نے ارے مولا کیا آپ مجھے جلا دینا چاہتے ہیں؟ مطلب مدد کی آفر لے کے آیا ہوں، میں جل جاؤں؟ جب اس نے ذرا سا یہ جواب مولا کی خدمت میں عرض کیا تو مولا نے کوئی بات نہیں، بیٹھو اور سناؤ ہمارے خراسان کے چاہنے والوں کا کیا حال ہے. مولا پھر میں بھی گفت، یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی. اسی اثنا میں مولا کے در دولت پر ایک سچا چاہنے والا حاضر ہوا، نام تاریخ نے لکھا ہے ہارون مکی، مکے سے سفر کر کے مدینے آیا ہے یہ چاہنے والا، گرد سفر میں لباس آلودہ ہے، بھوکا بھی ہوگا پیاسا بھی ہے، مگر جیسے ہی دروازے سے آ کے سلام کیا، السلام علیکم ابن رسول اللہ، جواب سلام دیتے ہی مولا نے کہا ہارون وہ جلتا ہوا تندور دیکھ رہے ہو؟ کہا مولا. کہا جاؤ کود جاؤ. بس دروازے سے رک کیا تندور کا، گئے اور تندور میں کود گئے، کنیز نے تندور کو ڈھک دیا. اور اب روایت کی لفظیں ہیں کہ مولا پھر اس خراسان کے آنے والے سے میں بھی گفتگو، اور سناؤ ہمارے خراسان کے چاہنے والوں کا. دیکھیے اس جذبہ اطاعت اسے کہتے ہیں جو ہارون نے دکھایا. انصاف سے پوچھی، کسی لمبے سفر سے اگر ہم مولا کے دروازے پہ جاتے، آرزو لے کے مولا سے ملاقات کی، اور مولا ہمیں جاتے ہی دروازے سے ایسا کوئی آرڈر دے دے تو کچھ بھی نہ صحیح، تو اتنی تو کوشش کریں گے کہ جا کے کہ مولا ذرا مسافہ تو کر لیں آپ سے، دست بوسی کر لیں. لیکن جو جھکنے اطاعت کو جانتا ہے، وہ جانتا ہے کہ ادھر مولا کا حکم ہو ادھر تعمیل ہونا چاہیے، وقت ذرا برابر بھی صرف نہیں کہ ادھر مولا حکم دے پھر کوئی تاخیر نہیں. لہذا ہارون نے دروازے سے، اب مولا اس مرد خراسانی سے پھر اسی طرح نارمل بات کرے، اور بتاؤ ہمارے خراسان کے چاہنے والوں کا حال. روایت کہتی ہے کہ اب مولا تو اس سے بات کر رہے ہیں مگر اب اس کا دھیان مولا کی طرف نہیں ہے، بار بار کنکھیوں سے تندور کی طرف دیکھتا ہے. ہائے یہ کیا ہوا؟ ارے بیچارہ اب تو جل کے خاک ہو گیا ہوگا، ہڈیاں سرما بن گئی ہوگی، یہ کیا کیا؟ مولا نے جب بے چینی کا ملاحظہ فرمایا تو اس کے ہاتھ کو پکڑا، اٹھ کر چلے تندور کے نزدیک اور تندور کے پاس جا کر کنیز کو اشارہ کیا. جب کنیز نے تندور کا ڈھکن ہٹایا تو منظر یہ تھا کہ ہارون شولوں میں نہیں بلکہ پھولوں کے بیچ بیٹھے ہوئے قرآن کی تلاوت کر رہے تھے. ہارون مکی قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، اور اب امام نے فرمایا نادان اگر تمہارے پاس ہماری ولایت و محبت کا شعور ہوتا تو کم از کم اتنی بات جان رہے ہوتے کہ امام انسانوں کو زندگی دینے کے لیے آتا ہے، موت دینے کے لیے نہیں ہوتا. ایک صلوات پڑھی ابر محمد والے محبت، سن
اگر ایسے چاہنے والے ہمیں جیسا یہ ہے انگوش شمار تعداد میں بھی مل جائے جو انگلیوں کی تعداد ہے تو پھر ہم ضرور قیام کریں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ سچے چاہنے والے انگوش شمار بھی نہیں ملا. نتیجے کی مماثلت یہ ہے. میں نے کہا رضا پروردگار اور رضا آل محمد میں کوئی فرق نہیں ہے, بس کردار کی بات ہے. بات ہے حق اطاعت کو ادا کرنا. ابراہیم نے حق اطاعت پروردگار کو ادا کیا تو اتنی بڑی آگ پھولوں میں تبدیل ہو گئی. ہارون نے اطاعت امام کا حق کیا تو یہاں بھی آگ پھولوں میں تبدیل ہو گئی. اور یہ وہ اطاعت کا جذبہ ہے جو اس قوم کو زندہ رکھے ہوئے. شیعیت آسان راستہ نہیں ہے. مذہب اہل بیت سختیوں سے ہو کے گزرتا ہے. اور اگر ہمارا زاویہ عبادت ان کے حق محبت کی ادائیگی نہ ہوتا تو ہم اس راستے پہ ثابت قدم نہیں رہ سکتے تھے. میں نے وہ فلسفہ آپ کی خدمت میں بڑی وضاحت سے پیش کر دیا. امید قوی ہے کہ آپ کے اذہان عالیہ تک وہ بات پہنچ گئی ہے جو میں نے عرض کی. ایک زاویہ عبادت ہے حصول ثواب. اگر یہ ہوگا تو انسان ثابت قدم ہر جگہ نہیں رہ سکتا. ایک زاویہ عبادت ہے حق بندگی کی ادائیگی, رضا پروردگار اور رضا مولا کی خواہش. جس کی نظر میں رضا مولا کی اہمیت ہوگی وہ سخت حالات میں میدان نہیں چھوڑ سکتا. اور یہ شریعت نے بارہا ثابت کیا ہے. آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں اس دور میں کیا نہیں ہو رہا ہے. میں نے گزارشات آپ کی خدمت میں ضرور کی. جتنی ظلم اور بربریت کے طوفان آج اس متمدن اور مہذب دور میں چل رہے ہیں. آج کی دنیا اپنے آپ کو تہذیب یافتہ دنیا کہتی ہے. آج کا انسان اپنے آپ کو متمدن انسان کہتا ہے. آج کے زمانے کو تعلیم کا دور کہا جاتا ہے. اس متمدن دور میں بھی ایک قوم کے ساتھ اتنا وحشیانہ سلوک ہو رہا ہے کہ کہیں ہمارے بچوں کے گلے کاٹ کے سڑک پہ پھینک دیے جاتے ہیں, کہیں لاشوں کا سینہ چاک کر کے دل نکالے جاتے ہیں, کہیں الیکٹرک آروں سے گردنیں کاٹی جاتی ہیں. ساری دنیا بے حیائی کے ساتھ خاموش ہے, مگر ساتھ ہی ساتھ حیرت میں ہے کہ جس دور میں ہمارے سامنے سب سر جھکا رہے ہیں آخر کیا بات ہے کہ یہ قوم نہ کبھی سر جھکاتی ہے نہ میدان سے ہٹتی ہے. مگر وہ یہ نہیں جانتے کہ اس کا راز یہی ذکر حسین ہے جس کے لیے ہم اور آپ یہاں جمع. حسین کا ذکر ہمیں عزت کا راستہ دیتا ہے, مردانگی کا راستہ دیتا ہے. اس لیے کہ ایک آزادار یہاں صرف آنسو نہیں بہاتا, وہ ساتھ ساتھ اپنے دل و دماغ میں حسین کا وہ پیغام لے کے جاتا ہے کہ اگر گلے کٹنے ہیں گھر لٹنا ہے تو لٹ جائے, مگر باطل کے آگے سر جھکانا نہ حسین کا شیوا ہے نہ حسینیوں کا شیوا. اسی لیے معصوم کا ارشاد ہے کہ ہمارے چاہنے والوں کی طرف مصائب کا سیلاب اتنی تیزی سے آتا ہے جتنا ایک بلند و بالا چٹان سے پانی کا جھرنا نیچے آتا ہے. آپ اس کی رفتار کو ملاحظہ کریں جو پانی ایک بلند چوٹی سے بہ رہا ہو. مولا فرماتے جتنی تیزی سے وہ پانی آتا ہے اس سے کہیں زیادہ تیزی کے ساتھ ہمارے چاہنے والوں کی طرف مصائب کا سیلاب آتا ہے. زبانیں کٹتی ہیں, گھر لٹتے ہیں, جاگیریں چھنتی ہیں, علی مرتضیٰ کا عشق مہنگے دام ملتا ہے. اور اگر ہمارا مطمئن نظر صرف حصول ثواب ہوتا تو ہم اس عشق کی راہ پہ ثابت نہیں رہ سکتے. مگر ثابت رہنا دلیل ہے کہ ہم صرف سختیوں سے بچنے کے لیے علی سے عشق نہیں کرتے, ہم صرف جنت کی آسائشوں کے لیے حسین کا ماتم نہیں کرتے, ہم تو ان کے حق کے اطاعت کو ادا کرنا چاہتے ہیں. اور اسی کا تو ثبوت ہے عزیزوں کہ حسین نے اپنے ان اصحاب پر فخر کیا ہے جو کربلا تک حسین کے ساتھ آ گئے. ایسے اصحاب نہ میرے نانا رسول خدا کو ملے نہ میرے بابا علی مرتضیٰ کو ملے. سبات قدم کربلا ایک ایسی درسگاہ ہے جہاں زندگی کا ہر سبق موجود ہے. اور عزیزوں بات معمولی نہیں. میں آج کی اس مجلس کا اختتام مصائب کی چند روایات پہ کرنا چاہتا ہوں. حسین نے جب مدینہ چھوڑا تو آپ جانتے ہیں کہ حسین ابن علی کے لیے مدینہ چھوڑنا بہت مشکل مرحلہ تھا. وہ شہر جہاں بچپن سے لے کے جوانی سے لے کر پیری تک کا دور حسین نے گزارا ہو, نانا کا شہر,
جہاں حسین کو عزت و احترام سے رکھا گیا ہو بچپن سے لے کے جوانی تک، ایسے شہر کو چھوڑنا حسین کے لیے آسان نہیں تھا۔ کہیں شہید مرتضی مطہری علیہ الرحمہ نے لکھا ہے کہ جس آپ اگر ذہنوں تک اب یہ بات پہنچ جائے تو اب گریا کر لیجئے گا، مگر نہ جب ذہن میں یہ بات پہنچے تب گریا کر لیجئے گا۔ شہید لکھتے ہیں، جس صبح حسین مدینہ چھوڑ رہے تھے تو اس قدر مسترب اور بے چین تھے کہ اتنے مسترب صبح عاشورہ میں بھی نہیں تھے۔ اسے نانا کا شہر چھوڑنا، ماں کی قبر چھوڑنا کوئی آسان نہیں تھا۔ یہی تو وجہ ہے جب ماں کی قبر سے حسین لپٹے ہوئے تھے تو تڑپ کے یہی کہا، اماں آپ کا لال مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہے۔ مادر گرامی، مجھے افسوس یہ ہے کہ اب آپ کی قبر پہ کوئی چراغ جلانے والا نہ ہوگا۔ تو روایت کہتی ہے قبر زہرا سے ایک آواز آئی، میرے لال حسین اب چراغ کی کوئی فکر نہ کر، اس لیے کہ میری قبر کا چراغ تو تو ہے میرے لال حسین، صرف تم نہیں جا رہے ہو، آج سے تیری ماں بھی مدینہ چھوڑ دے گی۔ زہرا اتھر نے صرف کہا نہیں ہے بلکہ روایتوں میں ملتا ہے کہ زہرا نے قافلہ حسینی کے ساتھ اپنی قبر کو چھوڑ دیا۔ وہ دل جلی ماں قبر میں کیسے چین سے رہ سکتی تھی جس کا بھرا گھر لٹنے جا رہا ہو۔ تاریخ بتاتی ہے کہ عاشور کی رات تھی، میں دو منظر پیش کروں گا مجلس تمام ہو جائے گی۔ زہرا کہاں کہاں تھی؟ عاشور کی رات تھی، نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا کہ روایت کہتی ہے مظلوم کربلا حسین اپنی خیمہ گاہ سے نکلے اور رات کے سناٹے میں مقتل کی طرف چلنے لگے۔ جب مقتل کی طرف حسین آگے بڑھے تو روایت کہتی ہے چاہنے والے صحابی ہلال ابن نافع کی نظر پڑ گئی، دیکھا مولا اکیلے جا رہے ہیں۔ یہ سوچ کر ہلال مولا کے پیچھے پیچھے چلنے لگے کہ ہر طرف دشمنوں کا نرغا ہے، میرے مولا تنہا جا رہے ہیں۔ ہلال آہستہ قدموں سے مولا کے پیچھے پیچھے قدم بڑھاتے جا رہے تھے، آگے جاتے ہی ایک منزل پر حسین نے مڑ کے پوچھا کون؟ جب قدموں کی آہٹ محسوس ہوئی آقا نے پلٹ کے پوچھا کون؟ ہلال نے ہاتھوں کو جوڑ لیا، کہا مولا میں آپ کا غلام ہلال، مولا مجھ سے برداشت نہیں ہوا، رات کا سناٹا ہے، ہر طرف دشمنوں کا نرغا ہے، مولا آپ اکیلے جا رہے تھے، مجھ سے رہا نہیں گیا، میں پیچھے پیچھے چلا آیا۔ مولا نے کہا اچھا ہلال آ گئے ہو تو آؤ۔ مولا نے اپنے چاہنے والے ہلال کا ہاتھ پکڑا، مقتل کی طرف آگے بڑھ گئے۔ اب فرمایا ہلال جب آ ہی گئے ہو تو کیا تم یہ چاہتے ہو کہ میں تمہیں مقتل کی سرزمین دکھاؤں؟ کہا ہاں مولا دکھائی ہے۔ کہا آؤ ہلال دیکھو یہ وہ جگہ ہے جہاں میرا بچپن کا دوست حبیب ابن مظاہر مارا جائے۔ بتاتے جاتے ہیں حسین ہلال آؤ یہ وہ جگہ ہے جہاں کل مسلم ابن سجا کا لاشا ہوگا، ہلال یہ وہ جگہ ہے جہاں کل زہیر قین مارے جائیں گے، آؤ ہلال یہ وہ جگہ ہے کل جہاں تمہارا ناشا پڑا ہوگا، ہلال دیکھو یہ وہ جگہ ہے جہاں میرا کڑیل جوان بیٹا اکبر سینے پہ برچی کھائے گا۔ بتاتے جاتے ہیں ہلال، سنتے جاتے ہیں، اشک بہاتے جاتے ہیں، آؤ ہلال دیکھو یہ وہ جگہ ہے جہاں میرا 13 سال کا بھتیجا قاسم بامال سمے اسپا ہوگا، ہلال دیکھو افکرات کا کنارہ دیکھ رہے ہو، ہلال یہ وہ جگہ ہے جہاں میرا 32 سال کا بھیا عباس شانوں کو کٹا کے سوئے گا۔ روایت کہتی ہے اب حسین نے اس منزل پہ یہ محسوس کیا کہ آقا بول رہے ہیں مگر ہلال اب توجہ سے نہیں سن رہا ہے، تو مولا نے شب کی تاریکی میں ہلال کے ہاتھ کو ہلا کے کہا ہلال یہ کیا بات ہے، ہم بول رہے ہیں مگر لگتا ہے تم توجہ سے سن نہیں رہے ہو۔ ہلال نے ہاتھوں کو جوڑ لیا، کہا آقا میں توجہ تو دے رہا ہوں مگر میرا دھیان بار بار اس نشیب کی طرف جاتا ہے، کسی بی بی کے صاف کر رہی۔ اللہ
جو اسیری ہے اہل حرم کے ایام ہے، روایت سناؤں گا مجلس حق کے گریہ آدھا ہو جائے، رونے کے دن ہے آزادار، بڑی تیزی سے گزر رہے ہیں یہ ایام. روایت کہتی ہے کہ قافلہ اہل حرم جب شام کی طرف روانہ ہوا تو اس نائے رام میں سکینہ ناکے سے گر گئی، حسین کا سر نوکے نیزہ سے، وہ نیزہ زمین میں آ کر ایسے گڑ گیا کہ آگے نہیں. آپ نے روایت سنی ہے، وہاں بھی جب زینب کبرا پیچھے گئی تو ایک نقاب پوش بی بی کو دیکھا جو بچی کو کھلا رہی تھی. اب روایت سنیے گا، زندان شام میں اہل حرم نے ایک سال گزارا. ایک سال گزرا ہوگا تو ہر موسم بھی گزرا ہوگا حضرتارو، اور ایسے زندان میں ہر موسم کا گزرنا جس پر نہ چھت ہو نہ کوئی فرش ہو، آپ سوچتے رات بھر اوس پڑتی تھی، دن بھر دھوپ پڑتی تھی. شیخ عباس امی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ آپ تجربہ کر لیجئے عام زندگی میں، اگر کوئی شخص ہر موسم میں کھلے میں رہے تو اس کے بدن کی کھال پھٹنے لگتی ہے. کہتے ہیں ایک سال یہ نورانی چہرہ سیدانیاں کھلے زندان میں ایسے رہی کہ کہیں سے چہرے کی کھال پھٹ چکی تھی، کہیں سے روایت کہتی ہے ایک سال گزر گیا شام کا نقشہ اس طرح پلٹ کے رکھ دیا تھا کہ روایتوں میں لکھا ہے کہ شام کی وہ عورتیں کہ جو کل رنگین کپڑے پہن کر زینب کے ننگے سر کا تماشا دیکھنے آئی تھی، اب ہر روز کالا لباس پہن کر زندان شام کے دروازے پہ جمع ہوتی تھی اور زینب کو بھرے گھر کا پرسا پیش کرتی تھی. ایسا انقلاب زینب نے برپا کیا. روایت کہتی ہے سال بھر چونکہ کردار دیکھا تھا تو اب داروغہ زندان بھی اس قدر سختی نہیں کرتا تھا اہل حرم پر، حتیٰ کہ روایتوں میں ملتا ہے کہ وہ کبھی کبھی زندان کا دروازہ بھی کھول دیتا تھا تاکہ ننے ننے بچے باہر کی دنیا بھی دیکھ سکے. مصائب پڑھوں گا، ہفتے گری آدھا ہو جائے. دیوار میں بیٹھنے سے بھی منع نہیں کرتا تھا، سمجھ رہے اس روایت کا مطلب؟ جو زندان کی بلند دیوار تھی اس کا جو سایہ پڑتا تھا. روایتوں میں ہے جب میرا بیمار امام زندان میں آیا تھا اور دوپہر کی دھوپ میں بیڑیاں اور ہتکڑیاں سلگنے لگتی تھی اور زخموں میں جلن ہوتی تھی، تو میرا امام دیوار کے سایہ میں جب بیٹھتا تھا تو یہی داروغہ زندان تازیاں اور کرے مار کے سب جات کو ہٹا دیتا تھا. اگر روایتیں کہتی ہیں اب بیمار پہ بیٹھنے دیتا ہوں. اب وہ روایت جو میں پڑھنا چاہتا ہوں، ہتھے گری آدھا ہو جائے زہرا یا تھر کو پرسا. اسی اثنا میں ایک دن یہ دائی اور کہا عابد بیمار، اب میں پہلے کی طرح سختیاں نہیں کرتا. کہ تو صحیح کہتا ہے، اب میں پہلے کی طرح سختی نہیں کرتا ہوں. کہ تو صحیح کہتا ہے، کہنا کیا چاہتا ہے؟ کہتا ہے مگر سجاد مجھے ایک شکایت ہے، اگر اس باپ کی خبر یزید کو ہو گئی تو ظلم پھر بڑھ جائے گا، سختیاں پھر بڑھ جائیں گی. امام سجاد نے غور سے دیکھ کے کہا اے داروغہ زندان تو کہنا کیا چاہتا ہے؟ کہ سجاد کئی رات سے دیکھ رہا ہوں کہ رات کا پچھلا پہر جب ہوتا ہے تو کوئی بی بی زندان سے اس کے زندان پہ جاتی ہے اور وہاں ہائے حسین جا سکتا، مگر اگر تو کہتا ہے تو میں اپنی پھوپھی زینب کبریٰ سے پوچھتا
سے کیا شکایت ہو سکتی ہے؟ کہ پھوپھی اماں وہ کہتا ہے رات کے پچھلے پہر کوئی زندان سے باہر جاتی ہے بی بی پشتے زندان پہ بابا کا نام لے کر روتی ہے۔ جب زینب نے اتنا سنا سجاد کے چہرے کو دیکھا کہا بیٹا سجاد یہ زینب قسم کھا سکتی ہے کہ رات کے وقت ان سیدانیوں میں سے کوئی باہر نہیں جاتا۔ مگر لاڈلے اگر وہ کہتا ہے تو اس سے ایک بات کہنا، اگر اس بیوی کے رونے کی آواز پھر آئے تو ہمیں بتا دے، اگر وہ آواز پھر آئے تو ہمیں باخبر کر دے۔ بس